میاں والی کے ضلع کونسل ہال میں نیشنل یوتھ اسمبلی کا اجلاس، صدر پنجاب نیشنل یوتھ اسمبلی زہید خان نیازی کی زیر صدارت جاری، صدر نیشنل یوتھ اسمبلی حنان خان عباسی بھی شریک، طلباء اساتذہ کرام ڈاکٹرز اور دیگر شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے افراد کی بھرپور شرکت۔ اپنا اپنا نام لیجیے۔ سچے دل سے عہد کرتا ہوں ہمیشہ مخلص رہوں گا، میں مستقبل میں زندگی کی مطالعے کی عادت پیدا کر کے انسانیت کو مزید دشواروں تک پہنچانے کی کوشش کروں گی، اور کبھی اس ادارے میں